أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم all the viewers and students السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسٹوڈنٹس ہم اسلامیات کے ایم سی کیوز کی لیکچر کے حوالے سے تیاری کر رہے ہیں ہماری آج کی ویڈیو جو کہ پہلی ویڈیو سے متعلق ہے یعنی کہ ہم نے قرآن مجید کی صورتوں کے متعلق تفصیل سے بتانا شروع کیا ہے آج ہم پڑھیں گے صورت نمبر 75 صورت نمبر 75 صورت کا نام ہے صورت قیامہ یہ 29 پارے میں ہے 29 پارے کا نام تبارک الذی اور اس میں 40 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں اور یہ صورت مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 76 صورت دہر یہ 29 پارے میں ہے اس یہ 29 پارے کا نام تبارک الذی اور اس میں 31 آیات ہیں اور اس میں 2 رکوع ہیں اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 77 صورت مرسلات یہ 29 پارے میں ہے 29 پارے کا نام تبارک الذی اور اس میں 50 آیات ہیں اس میں 2 رکوع ہیں اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 78 صورت نبا یہ 30 پارے میں ہے 30 پارے کا نام اما اس میں 40 آیات ہیں اس میں 2 رکوع ہیں اور یہ صورت بھی مکی ہے تو صورت نمبر 78 سے لے کر آگے تمام صورتیں صرف 30 پارے میں ہیں صورت نمبر 78 سے لے کر آگے تمام صورتیں جو میں آپ کو بتاؤں گا یہ تمام صورتیں صرف اکیلے 30 پارے میں ہیں تو آگے چلتے ہیں صورت نمبر 78 صورت نبا اور اس کے بعد صورت نمبر 89 صورت نبا جو ہے اس یہ 30 پارے میں ہے اما پارے کا نام ہے اور اس میں 40 آیات اور اس میں 2 رکوع اور مکی صورت اس کے بعد صورت نمبر 89 صورت نازیات یہ 30 پارے میں اس میں 46 آیات 2 رکوع اور یہ مکی صورت ہے اس کے بعد صورت نمبر 80 صورت عباسہ 30 پارے میں اس میں 42 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اب یہاں سے صورت نمبر 80 سے لے کر آگے تمام صورتیں ایک ایک رکوع والی ہیں صورت نمبر 80 سے لے کر صورت عباسہ سے لے کر آگے تمام صورتیں صرف ایک ایک رکوع والی ہیں صورت نمبر 80 کے بعد صورت نمبر 81 صورت تکویر یہ 30 پارے میں ہے اس میں 29 آیات ہیں 1 رکوع ہے اور یہ صورت مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 82 صورت انفطار 30 پارے میں ہے اس میں 19 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 83 صورت متففین یہ 30 پارے میں ہے اس میں 36 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 84 صورت انشقاق یہ 30 پارے میں ہے اس میں 25 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 85 صورت البروج یہ 30 پارے میں ہے اس میں 22 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 86 صورت طارق وا الف اکٹھے اس کے بعد را اور اس کے بعد کاف نقطوں والا صورت طارق یہ 30 پارے میں ہے اس میں 17 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 87 صورت اعلیٰ یہ 30 پارے میں ہے اس میں 19 آیات 1 رکوع اور یہ صورت بھی مکی ہے اس کے بعد صورت نمبر 88 صورت غاشیہ
یہ تیسویں پارے میں ہے، اس میں 26 آیات، 1 رکوع، اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 99 سورت فجر، یہ 30ویں پارے میں ہے اور اس میں آیات بھی 30 ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 90، سورت نمبر 90 سورت بلد، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 20 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 91 سورت شمس، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 15 آیات، 1 رکوع اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 92 سورت لیل، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 21 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 93 سورت دوحا، سورت دوحا یہ 30ویں پارے میں ہے اور اس میں 11 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 94 سورت علم نشرہ، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 8 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 95 سورت 3، سورت 3 30ویں پارے میں ہے، اس میں 8 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 96 سورت علق، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 19 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 97 سورت قدر، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 5 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 98 سورت بینہ، 30ویں پارے میں ہے، اس میں 8 آیات، 1 رکوع اور یہ سورت مدنی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 99 سورت زلزال، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 8 آیات، 1 رکوع اور یہ سورت بھی مدنی ہے۔ اس کے بعد سورت نمبر 100 سورت عادیات، یہ 30ویں پارے میں ہے، اس میں 11 آیات ہیں، 1 رکوع ہے اور یہ سورت مکی ہے۔ اس کے بعد سورت قاریہ، 101 سورت نمبر، 30ویں پارے میں ہے، اس میں 11 آیات ہیں اور 1 رکوع ہے۔ تو آل دا ویورس، آج کی ویڈیو ہم یہیں پر مکمل کرتے ہیں۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ نوٹیفیکیشن بیل کو بھی دبا لیں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو یہ اچھی لگی ہو تو آپ اس کو لائک کر دیں۔ تھینک یو فار واچنگ، گڈ بائے۔